السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں ماں باپ کو گفٹ دینا، استاذ کو یا اپنے دوست اور پیار اور محبت کو گفٹ دینا کیسا ہوتا ہے، ان خوابوں کی تعبیر کیا ہوتی ہے، یہ ہم بیان کرنے والے ہیں۔ سب سے پہلا خواب ہے، خواب میں اپنی پسند کو محبت کو ہدیہ اور گفٹ دینا کیسا ہوتا ہے۔ یاد رکھیں کہ اگر آپ نے کسی اپنی پسند اور محبت کو یا اپنے محبوب کو گفٹ دیا ہے اور آپ کنوارے ہیں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خوبصورت آپ کو بیوی ملے گی، اور اگر خواب دیکھنے والی لڑکی ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ محبت کرنے والا، پیار کرنے والا، بہترین شوہر خواب دیکھنے والی کو ملے گا۔ اور اگر آپ کنوارے نہیں ہیں بلکہ شادی شدہ ہیں تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ باکمال اور ہوشیار بیٹا آپ کے گھر میں پیدا ہوگا، جو بہت شہرت پائے گا، بہت مشہور ہوگا، اور اس کی وجہ سے والدین کی بھی عزت اور مرتبے میں اضافہ ہوگا۔ اگلا خواب ہے، استاد یا پیر کو اپنے ہدیہ دینا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ اپنے استاذ کو ہدیہ دے رہا ہے خواب میں، یا کسی مرید نے دیکھا وہ اپنے پیر کو گفٹ دے رہا ہے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بزرگوں میں عزت اور مرتبے کی نگاہ سے دیکھا جائے گا، یعنی خواب دیکھنے والے کو بزرگوں کی نظر میں عزت اور مرتبہ ملے گا اور نیک لوگوں میں یہ شامل ہوگا اور خود بھی نیک ہوگا۔ تیسرا خواب ہے، اپنے دوست کو ہدیہ دینا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ اپنے کسی دوست کو ہدیہ دے رہا ہے خواب میں، گفٹ دے رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر دوست ایسا انسان ہے جس سے دوستی کرنے کی اللہ اور اس کے رسول نے اجازت دی ہے، یعنی کوئی غیر محرم نہیں ہے جس سے دوست کر رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپس میں خوب پیار اور محبت میں اضافہ ہوگا۔ اور اگر کسی ایسے انسان کو ہدیہ دے رہا ہے خواب میں جس سے دوستی کرنے کی، جس کو دوست بنانے کی اجازت نہیں ہے، تو پھر یہ اللہ کے ناراض ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ چوتھا خواب ہے، ماں باپ کو ہدیہ دینا۔ کسی نے دیکھا کہ وہ اپنے ماں باپ کو گفٹ دے رہا ہے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا خاندان والوں کی آنکھوں میں عزت و مرتبہ پائے گا، خاندانی لوگوں کی نظر میں اس کا مقام اور مرتبہ اور زیادہ بلند ہو جائے گا، اور والدین کی طرح خاندان میں یہ بھی عزت اور مرتبے سے نوازا جائے گا۔ پانچواں خواب ہے، بیوی کو ہدیہ دینا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ خواب میں اپنی لائف پارٹنر، شریک حیات بیوی کو ہدیہ دے رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ انشاءاللہ دونوں کی زندگی خوب خوشی کے ساتھ گزرے گی اور دونوں کے درمیان خوب پیار اور محبت میں اضافہ ہوگا۔ تو خلاصے کے طور پر اگر میں کہوں تو یہ ہے کہ خواب میں ہدیہ دینا، گفٹ دینے کے خواب اچھے ہوتے ہیں، اور ان کی تعبیر عموماً یہ ہوتی ہے کہ جس کو دیا جا رہا ہے وہ اور جو دے رہا ہے وہ، دونوں کے درمیان پیار اور محبت میں اضافہ ہوگا، دونوں کے درمیان انسیت بہت زیادہ پیدا ہوگی۔ تو دوستو یہ ہم نے ہدیہ دینے، گفٹ دینے سے متعلق چند اہم خوابوں کی تعبیریں آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے، اور اپنے کسی بھی خواب کی تعبیر جاننے کے لیے ہماری کسی بھی ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں اپنا خواب لکھتے ہوئے نام بتائیں، پھر فرائیڈے کا ویٹ کریں۔ انشاءاللہ تعالی فرائیڈے کی ویڈیو میں آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔